औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, खालिद कमांडर आपकी खिदमत में हाजिर है और आज शुरू करेंगे उसी NR2 के हवाले से जिसका जिक्र पिछली वीडियो में भी किया था। टाइम कम होने की वजह से अगली वीडियो तक छोड़ दिया था। NR2 से भी पहले NR01 का जिक्र करूंगा थोड़ा सा, ताकि अपने नाज़रीन को थोड़ी सी याद दहानी करवा दूँ। तो उसमें आप देख लें कि 180 के करीब पुलिस पर्सनल ऑफिशल्स और इसी तरह बाकी इदारे जो तफ्तीश में शामिल थे मुख्तलिफ बड़े बड़े केसेस में, उनको शहीद किया गया। उनके केसेस अदालतों में चल रहे थे, लेकिन NR01 की वजह से वो सारे केसेस भी ख़त्म हुए। अब मुझे ये बताएं कि अगर आपके तफ्तीश करने वाले इदारे जो हैं, जो लोग हैं, उनका ये हशर किया जाएगा और उनका बाद में कोई वाली वारिस नहीं बनेगा, स्टेट उनकी जिम्मेदारी नहीं लेगी और उनकी शहादत रायगाह जाएगी ऐसी माफिया के सामने और माफिया आज़ाद हो जाएगी, तो बताएं कि तफ्तीश करने वाले लोग करेंगे तफ्तीश? कभी भी नहीं करेंगे। वो अपनी फैमिली का ख्याल करेंगे, अपनी तनख्वाहें लेंगे, अपने बच्चों का ख्याल करेंगे और अपनी ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारेंगे, जो कि बड़े आराम से वो गुजार सकते हैं बगैर तफ्तीश किए। फाइलें भरने के लिए तो छोटे मोटे केसेस उनके पास बहुत होते हैं, फाइलें भरी रहती हैं, अदालतें मसरूफ रहती हैं, वो केसेस तो उनके पास बहुत होते हैं। लेकिन बड़े मगरमच्छों को पकड़ने के लिए उनके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं रह जाएगी कि क्यों वो अपनी ज़िंदगी का खात्मा करेंगे। तो इसी तरह इस बनाना रिपब्लिक के मतलब भी बताऊंगा कि वो बड़े बड़े केसेस वाले माफिया के मेंबर, जब उनको फैसिलिटेट किया जाता है तो किस तरीके से उनको प्रोटोकॉल दिया जाता है और किस तरीके से उनको उस केस से निकाला जाता है जैसे मक्खन से बाल को निकाला जाता है। चार्टर्ड त्यारे में आते हैं, लैंड होते हैं और प्रोटोकॉल के साथ वो जाते हैं अदालतों में, हत्ता के तफ्तीशी इदारों के सामने भी पेश नहीं होते। उनको डायरेक्ट ही इंस्ट्रक्शंस मिल चुकी होती हैं कि जी इसको क्लियर करना है, तो सारे उनके जो डॉक्यूमेंटेशन है वो क्लियर होती है, अदालत में पेश होती है, उनकी जमानतें भी होती हैं, केस भी खत्म होते हैं और अगले ये सारा कुछ करवा के वापस चले जाते हैं। ये हमारे कानून और आइन में आसानियां हैं ऐसे बड़े लोगों के लिए, और उनके फैसिलिटेटर भी हैं जो किस तरीके से उनको फैसिलिटेट करते हैं। अब बात करेंगे जो NR2 में स्पीड मार के इन्होंने रातों रात कानून में, नैब कानून में तब्दीलियां की। उनकी शिक्कें तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन चीदा कुछ शिक्कों पे मैं थोड़ा सा अहवाल पेश करूंगा। उसमें सबसे पहले तो ये बताऊंगा आपको कि जो आपकी जायदाद है, 80 खानदानों ने इस नैब से फायदा उठाया है, जिनपे बड़े बड़े गबन के केसेस थे। उन्होंने बैंकों के सिर्फ कर्जे ही नहीं माफ किए, बल्कि बैंकों को लूटा है उन्होंने। जब हुकूमत में होते हैं तो बैंक इनके ताबे होते हैं, बैंक वालों ने अपने बिजनेस करने होते हैं। यही जो बैंक अपने प्रॉफिट से इनको कर्जे देता है या प्रॉफिट से हटके भी कर्जे देता है, तो वो कर्जे किस तरीके से ये माफ करवाते हैं और उन बैंकों को हुकूमत में ये लोग रहते हुए नवाजते भी हैं। अब वो नवाजिश जो है कहाँ से आती है, वो भी जारी बात है, अवाम का पेट काट के आती है। मुख्तलिफ किस्म की चीज़ों से उनको फ़ायदा पहुँचाया जाता है, तो वो फ़ायदा जो अवाम तक पहुँचना चाहिए उन बैंक्स की तरफ से, अवाम के लिए रायत होनी चाहिए, तो वो ये बड़े लूट के अपने खातों में, अपने कारोबार में लगा के और आखिर में कर्जे माफ़ करवा के चले जाते हैं। तो वो 80 खानदानों के वो सारे कर्जे माफ़ हो गए जो उन्होंने करवाए हुए थे। अब उन वो केसेस से भी निकल चुके हैं, उनके केस भी इस कानून के तहत ख़त्म हो जाएंगे। कुछ ख़त्म हो रहे हैं, जैसे जैसे तारीखें इनकी आती जाएंगी। अगर किसी की तारीख लेट है तो ज़ाहिर बात है उस तारीख पे आएंगे तो अदालत देखेगी जी ये नया कानून आ गया है, इस कानून के तहत वो इस केस को नहीं सुन सकते, तो वो केस फाइल हो जाता है, वापस चला जाता है, वापस भेज दिया जाता है। तो क्या होता है कि वो लोग आज़ाद हो जाते हैं। तो इस तरह के अगर बड़े केसेस वालों को आज़ादियाँ मिलना शुरू हो जाएंगी तो फिर किसको डर खौफ होगा इस तरह के बड़े गबन करने का, इस तरह के बड़े घपले करने का, मारदार करने का। और इसी तरह कोई भी प्राइम मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर है, मिनिस्टर्स हैं या और कोई ऑफिशियल्स हैं, तो उनकी फैमिली या मुलाजिम उनके नाम कोई जायदाद होती है तो उसके बारे में कोई पूछ किसी किस्म की नहीं हो सकती। नहीं पूछा जा सकता कि ये जायदाद कैसे बनी है, कैसे बनाई है। आपके तो इतने जराए नहीं थे, जो मर्जी आप पूरा मुल्क खरीद लें, स्टेट खरीद लें, तो आपसे इस कानून के तहत जो बनाया गया है नहीं पूछा जा सकता कि ये जायदादें आपने कैसे बनाई है, कहाँ से लूट मार की है। कहीं आपको ऐसा दुनिया में कानून नजर नहीं आएगा। अब इसमें वो नाम भी शामिल है जो तो ये कहते थे कि हमारे मुल्क में तो क्या मुल्क में भी जायदाद नहीं है। भाइयों ने कहा जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फलां जगह पे फ्लैट्स है, महंगी तरीन जगह, इंग्लैंड की महंगी तरीन जगह पे, और इसी तरह बड़ों ने भी कुछ ना कुछ कहा। लेकिन
ان چیزوں کا کسی نے کوئی ثبوت نہیں دیا کہ یہ جائیدادیں کیسے بنائی گئیں، کیسے خریدی گئیں. بات تو بڑی کلیئر ہے، سب لوٹ مار ہے، اس قوم کا پیسہ لوٹا گیا ہے اور یہ جائیدادیں بنائی گئی ہیں. لیکن اب اس قانون سے ہی ان کو فائدہ مل گیا ہے کہ اب ان کو پوچھا ہی نہیں جا سکتا. تو اب یہ کیسز بھی ختم ہو جائیں گے جن میں ان کو سزا ہوئی آزاد ہو جائیں گے. اسی طرح ایک شخص یہ بھی ہے، کوئی آفیشل اسٹیٹ ملازم ہے، گورنمنٹ کا سروسز کا ہے، سول سروسز ہے، جو بھی ہے، یا اور کوئی آفیشلز ہے پولیٹیکل، وہ اگر دیکھتے ہیں کہ وہ زندگی بڑی عیش و عشرت والی گزار رہے ہیں، جو ان کی آمدنی ہے جو انہوں نے ظاہر کی ہوئی ہے اس میں وہ سارا کچھ نہیں ہو سکتا. دنیا کے اچھے اچھے ملکوں کے دورے ہو رہے ہیں اور وہاں پہ بڑے بڑے ہوٹلوں میں ٹھہر رہے ہیں، بچے فیملی سارے عیاشی کر رہے ہیں، بڑی اچھی زندگی گزار رہے ہیں. تو ان سے بھی یہ نہیں پوچھا جا سکتا کہ آپ کی تو اتنی آمدنی نہیں ہے، آپ اتنی عیش و عشرت کی زندگی کیسے گزار رہے ہیں. اب کسی کو حق ہی نہیں دیا گیا کہ آپ کسی سے پوچھ سکیں. تو اب جو لوگ حرام خوریاں کر رہے ہیں، چاہے وہ گورنمنٹ کے ملازم ہیں یا اور آفیشلز ہیں، جب ان سے آپ پوچھ ہی نہیں سکتے قانون کے مطابق، کیا ان کا ہاتھ رکے گا لوٹ مار سے؟ انہوں نے لوٹ مار ہی جاری رکھنی ہے، اپنی اور اپنے عزیز و اقارب کی عیاشیاں انہوں نے جاری رکھنی ہے، اپنی کئی نسلوں کو سنوارنا ہے انہوں نے اس حرام کی کمائی سے. حرام کی جو جائیدادیں بنائیں گے کئی نسلیں اپنی سنوار کے جائیں گے. اسی طرح ایک شک ہے ڈی سی ریٹس. اب ڈی سی کی مرضی ہے کہ وہ آپ کی 1 مرلہ ہے، 10 مرلے ہے، کنال ہے، 10 کنال ہے، اس کی کوئی قیمت لگا دے. ایک ڈی سی ریٹ ہے، ایک مارکیٹ ویلیو ہے، اور مارکیٹ ویلیو ہمیشہ کئی گنا زیادہ ہوتی ہے، اور بعض جگہوں پہ تو جو مہنگے ترین علاقے ہیں وہاں پہ بہت زیادہ ہوتی ہے، لیکن ڈی سی ریٹس بہت کم ہوتے ہیں. تو وہ جائیداد چاہے کتنے اربوں کی بھی ہے، اس میں اب ڈی سی ریٹ کا بڑا عمل دخل. وہ اربوں کی جائیدادیں جو ہے آپ کی کروڑوں میں ہو جائیں گی، کروڑوں والی جائیدادیں آپ کی لاکھوں میں ہو جائیں گی. تو آپ کو اگر کسی پکڑ میں آ بھی جاتے ہیں تو وہ اس کا لیول اتنا کم ہو جائے گا کہ آپ اربوں کو کے بجائے آپ کی جان خلاصی ہو جائے گی، کچھ کروڑوں میں کچھ لاکھوں میں. یہ کہاں کا انصاف؟ مارکیٹ ویلیو جو چل رہی ہے، کیا اتنا قانون کو اندھا بنا دیا گیا ہے؟ اس مارکیٹ ویلیو کو وہ نہیں دیکھیں گے، وہ ڈی سی ریٹ کو دیکھیں گے. ڈی سی کی مرضی ہے، ہر ضلع کا ڈی سی جو ہے وہ فرق ہے، اس کا جو سسٹم ہے اس کا. تو یہ ایک اور موج ملا، ان کو کھلی چھٹی دے دی گئی ہے کہ ٹھیک ہے جی، آپ سے اگر کچھ ہوگا تو وہ ڈی سی ریٹس کو دیکھا جائے گا، مارکیٹ ویلیو کو نہیں دیکھا جائے گا. اگلی چیز کہ اگر آپ کی فراڈ کا کیس کسی پہ بننا ہے، اس فراڈ کے کیس کے لیے آپ کو 100 لوگ چاہیے جو آپ کے خلاف ایپلیکیشن لے کے آئیں گے. ایک بندہ بھی اس میں کم ہوا، 99 بندے ہو گئے، تو وہ فراڈ کا کیس چاہے اربوں خربوں کا ہو، وہ فراڈ کا کیس نہیں بن سکے گا. آپ کو کوئی پوچھ نہیں سکتا، آپ بے لگام ہیں، آپ لوٹ مار کرتے رہے. اور اسی طرح اگر 50 کروڑ سے 1 روپیہ بھی کم ہے تو وہ کیس نہیں بن سکتا. آپ 50 کروڑ کے اندر رہتے ہوئے جو مرضی کرتے رہے، جو مرضی لوٹ مار کرتے رہے، اس قوم کا پیسہ کھاتے رہے، اس بجلی گیس کے بلوں کی جو پیسے ہیں، لوگوں کا جو ٹیکس ہے، اس کو لوٹ مار کر کے اپنی جائیدادیں بناتے رہے 50 کروڑ کے اندر. آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا، کوئی نہیں پوچھ سکتا. ایسے قانون بنا دیے گئے، ایسے بڑوں نے اپنے لیے بنائے. یہ عوام کے لیے قانون نہیں بنے، عوام کے لیے قانون یہ بنانا بھی نہیں چاہتے. اسی طرح جو قانون انہوں نے اس پھرتی سے بنائے ہیں وہ صرف اپنے مفاد کے لیے بنائے ہیں. ورنہ پی ٹی آئی دور کے 58-60 کے قریب ایسے قانون ہیں جو نیشنل اسمبلی سے تو پاس ہوئے، لیکن سینٹ میں ان کی مجبوری تھی، سینٹ میں ان کی میجورٹی نہیں تھی، تو ان ظالموں نے، اس قوم کے دشمنوں نے ان کو ابھی تک پاس نہیں کیا، اور وہ پڑے ہوئے ہیں سینٹ میں رکے ہوئے. اگر اس طرح کی زیادتیاں یہ نہ کرتے، کوئی قانون بنانا چاہے جیسے یہ راتوں رات انہوں نے بنائے ہیں اپنے مفاد کے لیے، تو باقی قانون بھی اس عوام کی بھلائی کے لیے، اس عوام کی فلاح و بہبود کے لیے وہ بھی بن سکتے. اور پھر آخر میں ایک بڑی زبردست قانون سازی انہوں نے کی ہے، یہ ہے کہ ایک تو جو تفتیش کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے خود سے ثابت کرنا ہے، انہوں نے وہ ان سے پوچھ نہیں سکتے، انہوں نے خود سے ثابت کرنا ہے کہ یہ کیس بن گیا ہے، یہ فرد جرم پہ لاگو ہونی چاہیے. تو اگر وہ کیس الٹا ہو جاتا ہے، فیصلہ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچتا، تو وہ تفتیش کرنے والا جو ادارہ ہے، اس کے جو لوگ اس میں شامل ہیں، ان کو 5 سال کے لیے قید بامشقت دی جائے گی. اب کون پاگل کا پتر ہوگا، وہ کون سا مائی کا لال ہوگا جس کو یہ پتا ہے یہ بڑے مگرمچھ ہیں، ابھی کیس جیتنے نہیں دیں گے، ان کے ہاتھ بہت لمبے ہیں، تو وہ کیس کسی فیصلے پہ نہیں پہنچے گا، تو کون اس کی تفتیش کرے گا، کون اس پہ کیس بنائے گا، کون اس پہ فرد جرم عائد کروائے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے. ہر کسی کو اپنی زندگی پیاری ہے، ہر کسی کو اپنی فیملی پیاری ہے، اولاد پیاری ہے، اور اپنی زندگی آرام سے گزارنا اس کو اچھا لگے گا. اگر سچا بھی ہے وہ اور کیس وہ ہار جاتا ہے اور 5 سال وہ جیل میں کیوں جائے گا؟ کبھی نہیں جائے. اسی طرح آپ نے دیکھ لیا ہوگا ڈاکٹر رضوان
وہ بیچارہ کیسے دل کے عارضے کی وجہ سے موت کا شکار ہوا، پتہ نہیں، اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس کے ساتھ کیا ہوا۔ اسی طرح کچھ وعدہ افواد ہیں مقصود چپڑاسی جیسے، جن کو بنایا گیا تھا کہ ان کی غلطی قصور اتنا نہیں تھا، اصل میں کرتے درتے اور تھے، تو ان کو بھی کیسے ٹکانے لگایا۔ تو اس طرح معزز ناظرین، یہ لوگ، یہ بڑے، یہ مگرمچھ صرف اپنے لیے قانون بناتے ہیں، عوام کو یہ جتنا خراب کر سکتے ہیں، جتنا ذلیل کر سکتے ہیں، جتنا رسوا کر سکتے ہیں، جتنا بگاڑ سکتے ہیں، تباہ کر سکتے ہیں، اسی کے لیے یہ کام کرتے ہیں۔ اگر یہ اچھا کام کرنے والے ہوتے تو آج 30-40 سال ان لوگوں کی حکمرانی رہی ہے تو ایسے کبھی بھی نہ ہوتا۔ آج پاکستان کہاں پہنچ گیا ہوتا؟ کوئی پاکستان میں ریسورسز کی کمی نہیں ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کلوز کرتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔